بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم احباب ذی وقار آپ دیکھ رہے ہیں اردو آبشار اردو آبشار میں ہم آپ کو دل سے خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو لڑکیوں کے ایسے خوبصورت نام بتائیں گے کہ جس کو سن کے ہر کوئی یہ نام رکھنا چاہے گا بہت ہی سٹائلش اور خوبصورت نام ہے نام ہے ارجمند جس کی زبان ہے عربی اور اس کے معنی ہے قدر و قیمت والی عزت والی معزز نام ہے ارمین جس کی زبان ہے ترکی اور اس کے معنی ہے طاقتور قوی مضبوط ثابت قدم ڈٹ جانے والی نام ہے ارفا جس کی زبان ہے عربی اور اس کے معنی ہے عالی مرتبہ بلند مرتبہ بلند و بالا معزز نام ہے امیرہ جس کی زبان ہے عربی اور اس کے معنی ہے مالدار عورت امیر دولت مند رئیس نام ہے ازکا جس کی زبان ہے عربی اور اس کے معنی ہے دریا دل سخی فیاض بابرکت نیک